अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप सो यू आर ऑल गुड। सो यहाँ पर नारान के टूर में ना हमारी ये फर्स्ट मॉर्निंग थी और हम लोग जो है सुबह रेडी हो गए थे। और मेरी बेटी जो है ना वो सबसे ज़्यादा जो है वो खुश थी। अच्छा, मौसम के आप लोग देख सकते हैं कि धूप में जो है ना वो बैठे हुए हैं सब। और धूप जो अच्छी लग रही थी कि इतना ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पर गिरा हुआ है। और व्यू आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा है। और मेरी बेटी बस कहती है गाड़ी में बैठो और चलो। सो यहाँ पर कुछ अब धूप हो और यहाँ पर इतना प्यारा जो है वो सीन हो। तो यहाँ पर सब जो है ना वो पिक्चर्स वगैरह बनवा रहे थे, काफ़ी सारी पिक्चर्स नहीं। स्टिल मेरी बेटी जो है ना यहाँ पर खड़ी हुई थी कि बस यहाँ से जो है ना निकले। अच्छा खैर, फिर हम थोड़ी देर बाद जो है ना पिक्चर्स वगैरह लेने के बाद हम लोग निकल गए थे। और हम लोग आ गए थे मून रेस्टोरेंट पे। यहाँ के खाने जो है ना बहुत ही ज़्यादा वो अच्छे हैं। और नाश्ता हमने खाना तीनों दिन जो है ना यहीं पर किया था। तो यहाँ पर अपने मामू के साथ जो है ना मेरी बेटी जा रही थी, लेकिन उसे जाने से पहले उसे सारा जायज़ा लिया। क्योंकि रात को जब हम आए थे तब तो इसको इतना ज़्यादा डिस्कवर करने का मौका नहीं मिला। अभी सुबह सुबह जो है ना इसने बहुत ज़्यादा यहाँ पर आके शरारतें की। मेन्यू कार्ड लेके बैठ गई थी, जैसे ऑर्डर इस दफ़ा इसने ही देना है। और माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा क्यूट लग रही थी। और इसने ना हर किसी की टेबल पे जा जा के जो है ना वो खाना खाना जो है ना वो शुरू कर दिया था। लोग नाश्ता कर रहे थे, तो यहाँ पर ना एक टेबल पे जब ये गई ना तो यहाँ पर कोई लोग जो है वो नाश्ता कर रहे थे, उनकी टेबल पे चली गई आराम से। अच्छा, लोग कुछ बच्चे होते हैं, लोग कुछ कह भी नहीं सकते, सब उसको प्यार कर रहे थे। फिर इसका कज़न जो है ना उसको जाकर वहाँ से लेके आया, उनसे सॉरी किया। खैर, ये इसका बड़ा दिल था कि भई हमारा भी दरअसल ऑर्डर जो है ना वो नहीं आया था, तो ये दूसरों की टेबल पर जाकर ना खाना शुरू हो गई थी। भूख वगैरह इसको इतनी नहीं थी, बस इसका ना जो भी एक नई चीज़ हो ना उसको ये देखने के लिए ना चली जाती है। अच्छा, यहाँ पर हम लोग वेट कर रहे थे नाश्ते का। और बड़ा मज़ा आ रहा था यहाँ पर। और फिर नाश्ते में जो है ना आया था ऑमलेट आया था, हम लोगों ने साथ यहाँ पर जो है ना पराठे वगैरह मंगवाए थे और भुजिया वगैरह। और आई थिंक कुछ और भी मंगाया था, मुझे याद नहीं आ रहा। नाश्ता वगैरह हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया। और इसके बाद जो है ना मैंने अपनी बेटी की कुछ पिक्चर्स ली, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है वो खुश हो रही थी। अच्छा, इसके बाद हम लोग जो है ना यहाँ से निकल रहे थे। इसका दिल कर रहा था कि मैं हर किसी की टेबल पे एक बार फिर से चली जाऊँ, लेकिन मैं इसको लेकर जो है ना वो बाहर आ गई थी। और ये कितना खुश हो रही है आप लोग देख सकते हैं। इसको पता नहीं इस रेस्टोरेंट में आके बहुत ज़्यादा ही ना मज़ा आ रहा था। अच्छा, फिर हम लोग बाहर आ गए थे। बाहर आके भी जो है ना मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा जो है वो मज़ा आया, क्योंकि बाहर यहाँ पर इलेक्ट्रिक जो है ना वो थोड़े से झूले थे जिन पे ना सारे ही बच्चे तकरीबन जो है ना वो बैठ रहे थे। तो यहाँ पर मेरी बेटी भी जो है ना इस पे बाइक पे जो है ना वो बैठ गई। और उसको बाइक का पता है, क्योंकि जब ये बैठती है ना अपने बाबा के साथ तो उसको जो है ना बड़ा मज़ा आता है। लेकिन यहाँ पर पहले भी इसको कई दफ़ा उस तरह से बिठाया, लेकिन ये जो गेम थी ना आगे जो लगी हुई थी उसमें ये था कि इसके ना एज के अकॉर्डिंग नहीं थी, बस इसको ये अट्रैक्ट कर रही थी कि ये बाइक है। तो बस ये फिर ना थोड़ी देर ही बैठी और फिर उठ गई थी। सो यहाँ पर बस इसी तरह से इसने यहाँ पर एंजॉय किया। फिर बाकी सब ने जो है वो पिक्चर्स वगैरह ले ली थी। धूप में जो है ना वो पिक्चर्स बहुत अच्छी आती हैं। अच्छा, यहाँ पर जो है ना ये बेचारा लड़का भी परेशान हो गया था। इसने जो है ना इसके ग्लासेस और ना ये सारी चीज़ें इसने रखी हुई थी ना, इनको खींच खींच के ना बुरा हाल किया था। तो फिर हमने खैर इसको ये लेके दे दिया था। हर चीज़ बच्चे देख के लेने की कोशिश करते हैं, पर उनका खेलना इन्होंने होता नहीं है। फिर यहाँ पर हम लोग अपने होटल जो है ना वापस आ गए थे और यहाँ पर फिर से पिक्चर्स ले रहे थे सब जो है। और यहाँ पर पानी जो है ना आप लोग देखते हैं इसका फ्लो कितना ज़्यादा है। और व्यू भी कितना प्यारा है। ये हमारे होटल की बैक साइड पे था, बस नीचे आओ तो ये व्यू था। यहाँ पर अगर इंसान जो है वो चेयर्स वगैरह रख के बैठ जाए सुकून से और नेचर को एंजॉय करे तो बहुत ही मज़ा आए। मेरी बेटी आ गई थी अपने बाबा के पास, फिर मैंने इसकी भी पिक्चर्स वगैरह जो है ना वो बना ली थी। और पानी जो है ना उसको देख के ना मुझे डर भी लग रहा था कि पानी जो है कितना तेज़ी से जो है ना वो जा रहा था। अल्लाह ना करे इसमें कोई बह जाए तो वो बचे ही ना। होटल हम लोग दोबारा वापस आ गए थे। और यहाँ पर आके मेरी बेटी ने एक सेकंड का भी सुकून नहीं किया। और उसके बाद हम लोग जो है ना निकल गए थे झील सैफुल मलूक के लिए। यहाँ का मैंने शॉट लिया है। जो झील सैफुल मलूक गया हुआ है उसे पता है कि रास्ता कितना ख़तरनाक होता है। और जीप में बैठ के जो है ना, क्योंकि गाड़ी तो ऊपर नहीं जा सकती, कुछ लोग गाड़ियों में भी आ रहे थे, लेकिन यहाँ का रास्ता ख़तरनाक है तो हम लोगों ने तो जीप ही करवाई थी। और इसमें पूरा इंसान जो है ना वाइब्रेट हो रहा होता है। और इसमें भी ना मेरी बेटी जो है इसको थक गई थी, तो यहाँ पर आकर ये सो गई थी काफ़ी मुश्किल से, लेकिन इसको फिर नींद आ ही गई थी। तो सब कुछ शुक्र है कि सुकून से ना जो है ना रास्ता हमारा गुजर गया।
اور پھر ہم لوگ پہنچ گئے جھیل سیف الملوک. میں کہتی ہوں کیا ہی نیچر کی بیوٹی ہے، ایسا لگ رہا تھا کوئی سینری ہے. پکچرز وغیرہ میں جب دیکھا تھا تو کتنی خوبصورت تھی، اب ریئل میں دیکھ کے نا بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی. اور یہاں کی جو ہے نا ایک خوبصورتی کی کیا ہی بات ہے کہ دنیا جو ہے نا وہ مسالے دیتی ہے. اچھا یہاں پر بوٹنگ وغیرہ میں نا لوگ کچھ ڈرتے بھی ہیں کہ نہیں بیٹھنا، کیونکہ اس کی جو گہرائی ہے وہ کسی کو بھی نہیں پتا کہ کتنی یہ گہری ہے. اور پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے، اللہ نہ کرے کہ کوئی جو ہے نا اس میں ڈوب جائے تو دوسرا بچانے والا جو ہے نا ریسکیو بھی نہیں کر سکتے کہ اتنا ٹھنڈا پانی ہے. پانی کا آپ لوگ فلو دیکھ سکتے ہیں کتنا زیادہ ہے، اور اس طرح کا بہتے ہوئے پانی سے مجھے بہت زیادہ جو ہے نا وہ ڈر لگتا ہے، اتنا تیزی سے اس طرح سے جا رہا ہوتا ہے. ویو آپ لوگ دیکھ لیں کتنے پیارے بادل ہیں اور صاف ستھرا آسمان ہے. اچھا خیر ہم لوگ نا اللہ کا نام لے کے بوٹ پہ جو ہے وہ بیٹھ گئے تھے، اور ہم نے کہا تھوڑا سا انجوائے کر لیں. اور خیر مزہ تو آیا تھا لیکن ڈر بھی لگ رہا تھا، کیونکہ جس جیپ والے کے ساتھ ہم لوگ آئے تھے نا اس نے کہا تھا کہ اس میں نہ ہی بیٹھے تو بہتر ہے، کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ جو ہے نا خطرہ بھی ہوتا ہے. پانی کو میں ہاتھ لگانا چاہ رہی تھی پر نہیں لگا پائی. اچھا ساری تھوڑا سا ہی ہمارا یہ راستہ تھا بوٹ کا، اور میں نے سارا نا ویڈیوز اور پکچرز میں ہی نا وہ لگا دیا، مجھے پتہ ہی نہیں لگا کہ ہم لوگ جو ہے نا وہاں پہ جا کے ٹائم بھی پورا ہو گیا. لیکن مزہ بڑا آیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم لوگ بوٹ سے بھی اتر گئے، اور میں کہی تھی اس لڑکے کی ہمت ہے، یہ کس طرح سے کر رہا ہے، اس کو بالکل بھی ڈر نہیں لگ رہا ہے. یہ لوگ مقامی ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ڈیلی کا ان کا کام ہوتا ہے، لیکن اس کو بھی دیکھ کے مجھے بڑا ڈر لگ رہا تھا لوگ کس طرح سے وہ کر رہے ہیں. اور ایک ایک بوٹ پہ میں نے دیکھی تھی کافی فیملیز جو ہے نا وہ بیٹھی ہوئی تھی. پانی کو میں نے ہاتھ لگا کے چیک کیا، شدید جو ہے وہ ٹھنڈا تھا، اور یعنی کہ اس میں جو ہے نا آپ ہاتھ بھی جو ہے نا مشکل سے ڈالیں، اتنا زیادہ یہ ٹھنڈا پانی جو ہے نا ہوا تھا. اچھا اس کے بعد جو ہے پھر پکچرز وغیرہ بنوا لیں کہ ایسے پلیسز پہ جا کے جو ہے نا سب کو یہی ہوتا ہے کہ بس پکچرز وغیرہ جو ہے نا بنا لی جائیں. تو یہاں پر میں کچھ ویڈیوز بنا رہی تھی، پکچرز بنا رہی تھی، اور سب کا کیمرہ مین جو ہے نا میں ہی بنی ہوئی تھی. اچھا یہاں پر پھر میرے بھتیجے کو نا شوق ہو رہا تھا یہ باز جو ہے نا اس کو بٹھانے کا. یہ بہت زیادہ چھوٹا تھا نا جب، تو ہم لوگ مری گئے نا تو وہاں پر بھی اس نے بٹھایا تھا. تو میں نے کہا آپ تو تم بڑے ہو گئے ہو، اب چلو دوبارہ سے اس کو بٹھا لو. تو یہ باز جو ہے نا پریشان ہی ہوا تھا بیچارہ، بیٹھ نہیں پا رہا تھا. تو یہ جو مالک تھا نا اس کا یہ کہہ رہا تھا کہ نا آپ سلیوز اوپر کریں، یہ ابھی اس لیے نہیں بیٹھ رہا، لیکن یہ کہتا کسی کے اوپر بٹھا دیں، بس پکچرز لینی تھی. تو خیر یہ پھر نا بڑی مشکل سے جناب کہتے ہیں کہ ہوا کی ڈائریکشن جس سائڈ پہ ہوتی ہے اس سائڈ پہ اس طرح سے بیٹھتے ہیں، لیکن بڑی مشکل سے جو ہے نا وہ بیٹھ گئے. یہاں پر میں اس سے ریٹ وغیرہ پوچھ رہی تھی تو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ لوگ فری میں بھی کروا لیں، بٹھا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ لوگ ہمارے مہمان ہیں. میں نے یہاں پر ایک بات نوٹ کی ہے کہ یہاں پر لوگ جو ہے بہت ہی اچھے دل کے ہیں، بہت کھلے دل کے ہیں، ایماندار ہیں. اور یہاں پر میں نے نا اس بھتیجے نے بٹھا لیا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ نہیں پیسے پھر بھی کتنے نا، فری میں تو نہیں. تو کہتے جتنا آپ کی مرضی ہے آپ اتنے پیسے دے دیں، ہم لوگ مری والے نہیں ہیں. کیونکہ مری کی سائڈ پہ جب جاؤ نا تو وہاں پہ تھوڑے سے لوگ روڈ ہوتے ہیں، تو اس نے خود ہی کہہ دیا کہ ہم لوگ مری والے لوگ نہیں ہیں. اور واقعی اچھا پھر یہاں پر باز جو ہے بڑی مشکل سے جو ہے نا وہ بیٹھ رہا تھا. مجھے لگ رہا تھا کہ کہیں یہ چونچ تو نہیں مار دے گا، لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ نہیں چونچ وغیرہ نہیں مارے گا، بس وہ اپنی نا ہوا کی ڈائریکشن دیکھتا ہے پھر اس کے بعد یہ جو ہے نا بیٹھتا ہے. بڑی کوششوں کے بعد جو ہے نا یہ بیٹھ گیا تھا. اور میرا بھتیجا مجھ سے کہتا ہے بس جلدی سے جو ہے نا وہ پکچرز لے لیں، آپ ویڈیو مت بنائیں، پکچرز لے لیں. تو بس یہاں پر جیسے ہی بیٹھا میں نے پکچرز وغیرہ ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ لے لی تھی، ویڈیو بھی میں نے بنا لی تھی اس کی. بار بار بات جو ہے نا میں نے کہا میرے بھتیجے سے بھی پریشان ہو رہا ہے، آستین اس کے اوپر کروائی کہ اس کے اوپر بیٹھے، لیکن جو ہے نا پھر بھی جو ہے نا وہ کہتا ہے بس اسی طرح سے بٹھا دیں. خیر بیٹھ تو یہ گیا تھا کچھ سیکنڈز کے لیے، لیکن ایک یہ بھی بڑے مزے کا جو ہے نا وہ سین تھا. خیر اس کے بعد جو ہے ہم لوگوں نے پکچرز وغیرہ لے لی یہاں پر ساری. اور سین جو ہے نا یہاں کا مجھے بہت بہت اچھا لگا تھا. لیکن نیچے تو ہم لوگ آ گئے تھے، لیکن اس کی چڑھائی جو ہے نا جب واپس جانا تھا تو بہت زیادہ تھی، اور بہت زیادہ جو ہے نا سانس جو ہے نا انسان کی پھول جاتی ہے. اور اس ٹائم پہ آ کے نا میری بیٹی کو پیاس لگ گئی تھی، پانی وغیرہ ہمارے پاس نہیں تھا، ہم لوگ نیچے نہیں لے کر آئے تھے. تو اتنی زیادہ اس کو پیاس لگی، اس کو گود میں اٹھا کے اوپر لے جانے میں نا میرے ہسبینڈ کے اور میری جو ہے نا وہ سانس جو ہے نا بہت زیادہ پھول گئی تھی، وہ خود نہیں چل رہی تھی. اچھا پکچرز وغیرہ یہاں پر بنوا لی تھی سب نے، اور میری بیٹی نے اس ٹائم پہ آ کے نا بہت زیادہ تنگ کرنا شروع کر دیا تھا. تو ہم لوگ اس کو اوپر لے گئے تھے، لیکن جس طریقے سے لے کر گئے تھے نا میں تو بیچ میں بیٹھ ہی گئی تھی، کیونکہ نا سانس جو ہے بہت زیادہ پھول رہی تھی. اچھا میں نے لاسٹ جو ہے نا وہ لے لی. اچھا آنسو جھیل ٹریک بھی ہے یہاں پر، آپ کو نا ہائیکنگ کر کے جانا پڑتا ہے، یہ ہم نے ٹرائی نہیں کیا. اگر کسی کو ہائیکنگ کا شوق ہو تو وہ ضرور ٹرائی کریں.
اور اس کے بعد جو ہے نا یہاں پر گھوڑے وغیرہ بھی تھے جس پہ جو ہے نا لوگ بیٹھ رہے تھے، لیکن میری بیٹی نے جو ہے نا وہ تنگ کرنا شروع کر دیا تھا، تو میں گھوڑے پہ نہیں بیٹھی تھی، نہ ہی پکچرز وغیرہ لی اس کے ساتھ۔ بس یہی جو ہے نا آج کی ہماری روٹین تھی۔ اس کے بعد ہم لوگ ہوٹل جو واپس آ گئے تھے۔ ہوپ سو کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں، کسی نئی اور مزیدار سی ریسپی کے ساتھ۔ ابھی تو ناران کی جو ہے نا وہ ٹور چل رہا ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔